बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नई वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हैं। नाज़रीन, आज छठा रोज़ा है और उम्मीद है आपके रोज़े अच्छे जा रहे होंगे। पता ही नहीं चला, बस 24 रह गए। खैर, कमिंग टू द पॉइंट, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नाज़रीन आज दूसरे दिन भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाद धरना जारी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अरकान पार्लियामेंट हैं, जिनमें सेनेटर्स भी हैं और अरकान असम्बली भी हैं, उनकी बड़ी तादाद यहाँ पहुँची है। वज़ीर आज़म सुहेल अफरीदी भी आज यहाँ पर आए हैं एहतजाज में, धरने में उन्होंने भी शिरकत की है। कल भी एहतजाज हुआ था, कल सलमान अकरम राजा साहब भी यहाँ मौजूद थे। सलमान अकरम राजा गए, जाके उनकी मुलाकात हुई रजिस्ट्रार से, जिसपे कल उन्होंने व्लॉग में बताया था, मेरे व्लॉग के अंदर, कि रजिस्ट्रार ने उन्हें कहा कि आप दरख्वास्त दें, जो सरकारी मेडिकल रिपोर्ट जमा हुई है उसके ऊपर हम बाकायदा हियरिंग करेंगे, उसको समाअत के लिए मुकर्रर किया जाएगा। वो दरख्वास्त आज अभी तक ऑलमोस्ट 24 घंटे होने वाले हैं, वो जमा नहीं करवाई गई। तो दरख्वास्त जमा नहीं हुई तो आगे सुप्रीम कोर्ट क्या करेगी बगैर दरख्वास्त के, मुझे समझ नहीं आ रहा। आज फिर दूसरे दिन आए कि जब हमारे केसेस इन लग रहे, खान साहब का इलाज करवाया जाए। कल रात को इमरान खान साहब को मूव किया गया पिम्स अस्पताल में, जहाँ उनका प्रोसीजर, वहाँ का दूसरा इंजेक्शन जो उनको लगना था वो लगा, जिसके बाद अब दोबारा से कैलिंग उनको प्रोसीजर के बाद फॉलोअप की हिदायत देते हुए मुंतकिल कर दिया गया अडयाला जेल में। इनका मुतालबा इमरान खान साहब की फैमिली का और पार्टी का यही है कि उनको शिफा में मूव किया जाए। इमरान खान साहब के कुछ जो प्रेस रिलीज़ आई है उसके मुताबिक कुछ दिल के टेस्ट भी किए गए, वो भी इस वजह से किए गए कि डॉक्टर ने एंजियोग्राफी रिकमेंड की थी। एंजियोग्राफी तो नहीं हुई, बाकी कुछ टेस्ट उनके किए गए हैं। अब जिनकी रिपोर्ट्स कहा कि जिनके वाइटल सारे उनके ठीक थे, अब वो उनकी रिपोर्ट्स कैसी आती हैं ECG तो मौके भी पता चल जाता है। कुछ रिपोर्ट्स है जिनमें टाइम लगता है, लेकिन इतने VIP पेशेंट्स की रिपोर्ट्स को ज़्यादा टाइम उमन लगवाया नहीं जाता कि जो भी प्रोसीजर हो ताकि पता चले कि जल्दी हो जाए। तो ये एक पिम्स में रात को एक्टिविटी हुई थी, जिसके बाद अब दोबारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एहतजाज हो रहा है। नाज़रीन, क्योंकि बैरिस्टर गौहर साहब वो वाहिद बंदे हैं जिनके साथ हुकूमत बिला झिझक राब्ते करती है, चाहे वो मोहसिन नकवी साहब हों चाहे कोई और हों, तो उनके साथ क्या राब्ते इस हवाले से किए गए बैरिस्टर गौहर साहब के साथ। कल रात इमरान खान की पिम्स मुंतकिल और इलाज के हवाले से, और सुनना है कुछ रिपोर्ट्स के हवाले से भी उन्हें आगाह किया गया, इमरान खान साहब की ताज़ा सेहत के हवाले से भी। वो सब क्या है, बैरिस्टर गौहर साहब से कुछ सवालात हमने किए हैं, बैरिस्टर गौहर साहब की ज़बानी, उनको सुनते हैं। गोरों के दवर से एक चला आ रहा है, 200 साल से पहले ये कानून चला आ रहा है कि अगर कोई बीमार है, जेल में है, तो आप उनको, उनके डॉक्टरों को भी बताओगे, मालिज को बताओगे, आप उसकी फैमिली मेम्बर्स को बताओगे और आप उनकी मुलाकातें कराओगे। मुलाकातें होती तो हमें पता चलता खान साहब की आंख की तकलीफ़ क्या है, मुलाकातें पता होती हमें पता होता खान साहब की ट्रीटमेंट कब, किसने, किस वक्त, किस काज के लिए की है, रात का भी पता चलता, सारे लोग मिलते, तो ये कोई इशू ना होता, ये लोग यहाँ ना होते। देखिए, ये एक सूबे में हमारी 2/3 मेजॉरिटी है, दूसरे सूबे में हमारे पास 107 MPAs है, दूसरे सूबे में हमारे पास 9 MPAs है, सेनेट में हमारे पास 23 सेनेटर्स बैठे हैं, नेशनल असम्बली में 180 के सीटों के बाद 91 के साथ बैठे, आज 76 के साथ हम बैठे हैं। ये इतनी दुनिया यहाँ आती है, कोई बंदा ये समझता ही नहीं है कि ये 3 करोड़ वोट लेके आने हुए लोग हैं और मांग क्या रहे, खान से मुलाकात कराओ, खान को डॉक्टर जाने दो। ये मैं तो समझता हूँ ये सिस्टम कोलैप्स हो गया है, मैं समझता हूँ ये सिस्टम साकित हो गया। ऐसा नहीं होता, आप एक दूसरे के साथ सियासी इख्तिलाफात इस नहज पे नहीं लेके जाते कि आप उसको दुश्मनी में बदले। देखो, ये पाकिस्तान है, ये पाकिस्तान होगा तो हम सब होंगे, और आप नफरतें बढ़ाएंगे तो पाकिस्तान का नुकसान होगा। ये नफरतें मज़ीद ख़त्म करो। देखो, अगर आप लीडर को जेल में रखे, उसकी बीवी को जेल में रखे, उनके बच्चों को मिलने न दे, उसकी फैमिली को मिलने न दे, फिर बच्चों को कहे हमारे साथ फंक्शन मनाते रहे, हम कब तक आपके पास आएंगे, कब तक आपके साथ पार्लियामान में रहेंगे। तो क्या इरादा है, पार्लियामान से चाहते हो कि हम बाहर आ जाए, चाहते हो जी डेमोक्रेसी आपकी ऐसी चले? क्या डेमोक्रेसी ऐसी हुआ करती थी? सर, कल रात को खान साहब को फिर दोबारा चेकअप के लिए लाया गया, आपको भी रात को 2 बजे आपने ट्वीट किया कि बताया गया था, पहले कोई रब्ता किसी से भी नहीं किया गया था? देखो, ये तो पता था कि जी 25-26 तारीख को बताया गया था कि 25-26 तारीख को लेके आएंगे, क्योंकि ये नहीं हमें बताएगा कि क्या लेके वाकई इधर लेके आएंगे या नहीं। हमारा तो मुतालिबा यही था कि खान साहब के ज़ाती माले, जो हमारा मुतालिबा यही उनकी फैमिली मेम्बर्स हो, और वो शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल में, जिस तरह लास्ट टाइम उन्होंने एग्री कर दिया था कि उस हॉस्पिटल में लेके जाए, तो इतना तो पहले से डॉक्टरों ने बताया था कि 25-26 तारीख को हम इंशाल्लाह एडमिनिस्टर करेंगे, लेकिन हमें ये नहीं बताया गया था कि उनको लेके आए और हम चले आएँ और वहाँ खान साहब को
کے آئیں گے. البتہ پروسیس جب کمپلیٹ ہوا تو مجھے ضرور بتایا گیا کہ پروسیس کمپلیٹ ہو گیا اور ہم لے کے گئے. سر کل ایاز صادق صاحب نے کہا کہ ہم نے بیرسٹر گوہر صاحب سے رابطہ کیا اور ان کو کہا کہ آپ ملاقات کے لیے جا سکتے ہیں, پھر آپ نے انکار کر دیا. سر آج اب اگر دوبارہ آپ کو بلایا جاتا ہے جائیں گے یا انکار کر دیں گے؟ نہیں, اس میں فرق ہے. دیکھو خان صاحب کی یہ ملاقاتیں لاسٹ ٹیوزڈے کو بھی ملاقات کے لیے نہیں ہمیں بلایا گیا, آج بھی نہیں بلایا گیا. میرا نہیں خیال کہ وہ ہمیں اجازت آج بھی دیں گے, لیکن اگر انہوں نے ہمیں اجازت دی کہ ملاقات کے لیے آ جاؤ, ہم ضرور جائیں گے. جہاں تک اس نے لاسٹ کا ذکر کیا یہ ضرور ہے, بالکل انہوں نے ہمیں کہا تھا مجھے کہ آپ چلے جائیں. وہ ایسا ہوا تھا کہ ہماری جو ساری انڈرسٹینڈنگ ان کے ساتھ چل رہی تھی وہ یہ تھا کہ آپ شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل لے کے آئیں. خان صاحب کے جو معالج کے نام ہم نے دیے تھے, ندیم قریشی صاحب, یہ ڈاکٹر صاحب اور ان کا فیملی ممبر ہو. جب فیملی ممبر پہ ایگری نہیں کر گئے تو انہوں نے کہا کہ ہم ہاسپٹل نہیں لے کے جائیں گے. پھر مجھے کہا اب یہ سارا کال اپ ہو گیا ہے ہمارا آپ کے ساتھ, ہم تو لے کے جانا چاہ رہے تھے ہاسپٹل, لیکن جب ہم ایگری نہیں کر گئے تو ناؤ دا ڈاکٹرز گو ٹو دی ہاسپٹل, دا جیل, اڈیالہ جیل, دین ٹو برنگ خان ٹو دا ہاسپٹل. اس وقت انہوں نے ہمیں یہ کہا تھا کہ گور صاحب آپ جانا چاہے تو چلے جائیں. اس پہ ہم نے انکار اس لیے کیا تھا کہ جی یہ تو ہمارا مطالبہ نہیں ہے کہ میں جیل جاؤں اور میں دیکھوں ڈاکٹر کیا پرفارم کر رہے ہیں, اس کا تو ہمیں اندازہ نہیں. ہمارا تو مطالبہ سمپل ہے اور وہ یہ ہے کہ خان صاحب کو ہاسپٹل میں لے کے جائیں. دیکھو میں ایک چیز بڑا برملا کہہ دوں, میں بہت کوشش کرتا ہوں پاکستان میں اگر آپ نہ رہنا ہے تو ٹو لیو ان پاکستان یو ہیو ٹو پے اے پرائس, اینڈ دس از دا سیم کیس فار پالیٹکس. یا پالیٹکس میں بھی آپ جرم کی وجہ سے نہیں جاتے, وہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہو کر کے آپ جیل جاتے ہو اور پھر نکلتے ہو. بٹ اینڈ کرو اس کو, اپنے بچوں پہ رحم کرو, اس ملک پہ رحم کرو. ملک مصیبتوں میں گھرا ہوا ہے, دہشت گردی ہیں ان سائڈ پاکستان, آؤٹ سائڈ پاکستان کے خلاف سازشیں ہو رہی ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان مضبوط ہو, اس کا دفاع مضبوط ہو, ان کے انسٹیٹیوشن مضبوط ہو. ہم نے ہمیشہ سے ان لوگوں کا خلاف کیا ہے جو لوگوں کو اٹیک کرتے ہیں, اتھارٹی کرتے ہیں. بس کریں نا, دیکھو نا کتنے مقبول لیڈر کو آپ کب تک اس طرح رکھو گے؟ آپ اس کی بنیادی چیزوں کو ختم کرو گے. یہ نہیں ہونا چاہیے. کیا فرق پڑتا اگر آپ یہ ایک ہاسپٹل نہیں یہ ہاسپٹل, مسٹر اے نہیں مسٹر بی, ڈاکٹر اے نہیں ڈاکٹر زی, کیا فرق پڑ جائے گا؟ وائی ٹو ٹیک سچ اے نیگو ایشو, ڈونٹ میک اٹ اے نیگو ایشو. یہ دیکھو ہیومینیٹیرین ایشو ہے, خان صاحب کے صحت کا ایشو ہے, اس کے فیملی ممبرس کی تسلی بہت ضروری ہے. آپ نے اس کی تسلی کرانی ہے. ڈاکٹر علاج جب کرتے ہیں تو تب تک کرتے ہیں جب تک پیشنٹ خود نہ کہہ دے کہ ہاں مجھے یہ قبول ہے. تو اگر فیملی نہیں سیٹسفائیڈ تو آپ کب تک اس طرح لگاؤ گے؟ اس ملک کو اس ہیجان میں کیا لگائیں گے؟ معمولی سی بات تھی, رات کو ختم ہو سکتا تھا. ویری انفارچونیٹ جو کچھ مسائل ہے اس وقت یہ ایگو کی وجہ سے. میری بات چلے گی, تیری بات چلے گی, میں سمجھتا ہوں سیاست میں ایک مڈل گراؤنڈ بھی چلتا ہے. گور صاحب کل سلمان اکرم راجہ صاحب رجسٹرار سے ملے, انہوں نے کہا جی آپ درخواست دیں, جو 16 فروری کو سرکاری رپورٹ جمع ہوئی ہے اس کے اوپر ہم ہیئرنگ کریں گے. ابھی تک وہ درخواست جمع نہیں کروائی گئی اور احتجاج کے لیے مطلب بات کی کہ آپ لوگ نہیں, ایسی بات نہیں ہے, ایسی بات نہیں. ایک دور تھا آپ بڑا اچھا رپورٹنگ کرتے تھے, اب جس کے پاس اینڈرائڈ آ گئے نا تو اور طرف شروع ہو گئے, سورس رپورٹنگ ہو گئی. میں آپ کو بتاتا ہوں, نہیں فیکٹس بیس ہوتے تھے. دیکھیں ابھی بھی ہماری اپلیکیشن پینڈنگ ہے, وہ 2 قسم کے کیسز تھے. کچھ کیسز ایسے نہیں, وہ سینیٹائزڈ جر نہیں, جو کیس دیکھیں 2 قسم کے. جب سپریم کورٹ ایک کیس ڈسپوز آپ کر دے, پھر آپ کو معلوم ہے جب آپ درخواست دیں گے تو اس پہ آبجیکشن لگتا ہے, آپ اپیل میں جاتے ہیں, اور اب میرا نہیں خیال کہ وہ کریں گے. لیکن جو کیس پینڈنگ ہو آپ اس میں کوئی بھی درخواست دے سکتے. ہم نے پینڈنگ والے کیس میں کوسا صاحب نے درخواست دی ہے اور ہم نے ان کو کہا کہ ہماری یہ ملاقاتیں بھی کراؤ, ڈاکٹر کو ایکسس بھی دے دو, اور ہم نے اورلی بھی ان سے ریکویسٹ کی. لاسٹ ٹائم ہم نے اس بینچ سے ریکویسٹ کی, بس سپریم کورٹ کا یہ طریقہ کہ جس بینچ نے کیس سنا ہو تو وہ بینچ سنے. میں آج بھی آپ کی وساطت سے چیف جسٹس صاحب سے درخواست کروں گا کہ دیکھو یہ 13واں ٹائم ہے, 13th ٹائم ہے جب ہم ادھر آ رہے ہیں, اور ایک مرتبہ 25 فروری 2024 کو بھی ہم نے آپ کے ساتھ ملاقات کی. آپ نے ہمیں ساتھ وعدہ کیا تھا کہ خان صاحب کے سلسلے میں 2-3 چیزوں کا انہوں نے کمنٹ کیا تھا کہ کیسز کے بارے میں کروں گا, جیل اتھارٹیز کے بارے میں کروں گا, جیل وزٹ کے بارے میں کروں گا. یہ جو یا پریدی صاحب ہے اس کو یہ کریڈٹ ضرور جاتا ہے کہ اس نے ہمیشہ سے جیل کی سچویشن کا نوٹس لیا ہوا ہے. میں ان کو یہ ریمائنڈ کراؤں گا کہ جب باقی لوگوں کا نوٹس لیتے رہیں تو خان صاحب کا بھی لے لیں. یہ صرف کاپی نہیں ہے کہ ایک فرینڈز آف دا کورٹ جا کر کے رپورٹ لے آئے کہ لیونگ کنڈیشن کیا ہے. آپ ڈاکٹروں کو بھی بھیجو اور وہ کام کرو جو فیملی ادھر آئی ہے اور یہ سارے پارلیمنٹیرین ادھر اس کے لیے انتظار کر رہے ہیں. اچھا بیرسٹر گور صاحب, رات کو خان صاحب کو پیمز اسپتال پہنچایا گیا, مختلف ٹیسٹ وہاں پر ان کے کیے گئے, تو کیا ڈاکٹرز نے آپ کو کیا بتایا ان کی صحت کے حوالے سے؟ دیکھیں اس مرتبہ ہماری ڈاکٹر سے بات نہیں ہوئی, مجھے صرف میسج کے ذریعے سے اطلاع دی گئی تھی کہ یہ سارا پروسیس کمپلیٹ ہو گیا اور ٹائم لگ کر کے خان صاحب کو واپس بھیج دیا گیا ہے. لیکن لاسٹ ٹائم کی جو ٹیسٹ تھے وہ ہمارے ساتھ ضرور ڈسکس ہوئے تھے. نہیں, انہوں نے کہا تھا کہ صحت ٹھیک ہے, صحت
صحت انہوں نے یہ ضرور کہا ہے کہ صحت ٹھیک ہے، لیکن یہ تو حکومت کی طرف سے میں کہتا ہوں نا کہ انہوں نے ہمیں یہ کمیونیکیٹ کیا. سینگ از بلیونگ. ہم تو کہہ رہے ہیں کہ جب ملاقات ہوگی تو پتہ چلے گا. لاسٹ ٹائم البتہ جب ہماری ڈاکٹروں کے ساتھ ہوئی تھی تو ان کے پاس جو رپورٹس تھے وہ رپورٹس ہمارے ساتھ انہوں نے شیئر کی ضرور کی تھی. سر عمران خان رہائی فورس کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ بیرسٹر گوہر جو ہے اس پہ تحفظات ہیں ان کو اور وہ ختم کرنا چاہ رہے ہیں اسے، تو اس پر کیا کہیں گے؟ نہیں دیکھو، ہمارے پاس پارٹی ہماری ڈیموکریٹک پارٹی ہے اور ہم ساری چیزوں کو ڈسکس کرتے ہیں. ضرور ہمارے کچھ ریزرویشنز ہے، لیکن وہ ایسا نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ ہمیں ختم کرنا ہے. ہم نے ان کو پرونز اینڈ کونز ضرور دیکھے ہیں اور مجھے بھی پتہ چلا، میرا کوٹ کیا، لیکن بائی اینڈ لارج پارٹی نے ضرور اس میں تھوڑی بہت ڈسکشن کی ہے اور میں نے سب کو یہ کہا ہوا ہے کہ اس پہ ایڈورس یا اس کے فیور کمنٹ سے نہ کیا کرے، بیکاز اٹ از این ایشو وی ہیو ٹو ڈسکس اٹ. اس کی لیگل امپلیکیشنز اور پارٹی کے لیے سچویشنز اور خان صاحب کے پینڈنگ کے کیسز پہ کیا اثرات ہوں گے. تو جو وزیر اعلیٰ صاحب کر رہے ہیں صوبے میں وہ ہمیں بریف میں بھی لیتے ہیں، لوپ میں لیتے ہیں. انیشل سٹیجز آگے دیکھیں گے جو بھی ہوگا، لیکن ایک یقین آپ کو دلا دوں، پاکستان تحریک انصاف کسی بھی سٹیج پہ، کسی بھی صوبے میں، کسی بھی طرح میں، کسی بھی پرپس کے لیے کوئی بھی ایسا کام نہیں کرے گی جو اللیگل ہو، جو غیر قانونی ہو، جس سے ملک، قوم اور جمہوریت کا نقصان ہو. ہم اپنا کوشش کر رہے ہیں جمہوریت کے لیے. خان صاحب کی رہائی صرف پی ٹی آئی کا مسئلہ نہیں ہے، ہمارا مسئلہ نہیں ہے، پورے پاکستان، ہر پاکستانی کا مسئلہ ہے. وہ ایک مقبول ترین لیڈر ہے. لوگ چاہتے ہیں کہ ابھی رہائی ہو، اور رہائی عدالتوں کو آپ دیکھیں، 17 جنوری 2025 کو سزا ہوئی. 35 دنوں میں میکسیمم کیس لگنا چاہیے. نہ بشرا بی بی کا کیس لگا اور نہ ہی خان صاحب کا کیس لگا. تو اگر وہ نہ لگے تو عدالتوں کے سامنے آ کر کے یہ رونا دھونا نہیں کریں گے. آپ خود ان سے پوچھو، افتخار چودھری صاحب، آپ کو تو سارا معلوم ہے، وہ خود ادھر آ کر کے نہیں کھڑے ہوتے تھے، کہتے ہیں میرے ساتھ چلے جاؤ، میرے بھی کیسز لگا دو. تو ایسا ہی ہوتا ہے. ججز کو میں ریکویسٹ کروں گا پہلے سے کہ آپ کبھی سائل ہو ہمارے ساتھ، ہمارے بھی تھوڑا سن لیں. سر آخری بات کہ لائے عمل کیا اب یہ کہ گورنمنٹ تو آپ کی بات مان نہیں رہی، نہ علاج پہ نہ کسی چیز پہ. اب کیا احتجاج؟ دیکھو ہم گیو اپ کرنے والے نہیں ہیں، سڑکوں پہ دیکھیں نا جی، گو اپ کرنے والے نہیں. ہم سڑکوں پہ ہے آلریڈی. ہم سڑکوں پہ بھی ہیں، روڈ میں بھی ہے، اسمبلیوں میں بھی آواز اٹھا رہے ہیں، پارلیمنٹ میں اٹھا رہے ہیں، نیشنل اسمبلی میں، سینٹ میں، ہر جگہ پہ آواز اٹھائیں گے، ہر فورم پہ اٹھائیں گے. عدالتوں میں بھی ہمارا رکھے. کوئی یہ نہ کہے کہ جی آپ کسی فورم میں نہ گئے، لیکن ہم یہ دکھانا چاہ رہے ہیں کہ یہ وہ عدالت ہے جو ان کا کام یہی ہے کہ یہ انصاف کرے، لوگوں کے دھلیس پہ لوگوں کو انصاف دے. اور ان پہ کتنی مرتبہ، ایک نہیں، دو نہیں، 3 کروڑ ووٹ لینے والے یہ پوری جو لاٹ ہے یہ سارے یہاں موجود ہوتے ہیں. اور مطالبہ صرف یہی ہے، ہمارا کیس سنو، ہمارے ساتھ انصاف کرو، ہمارے حقوق ہمیں دو، ہمارے حق میں جو آرڈرز ہوئے ہیں ان کو امپلیمنٹ کر لو. اور یہ بڑا انفارچونیٹ ہے کہ سسٹم اتنا ساکت سسٹم میں نے نہیں دیکھا. یو کین ناٹ کال دس اے سسٹم. They can enforce disappearance لوگوں کے ساتھ. This is not way too much. برسٹر گور صاحب یہ بتائیے گا، آپ لوگ بار بار یہاں پر آتے ہیں، انصاف آپ لوگ کو ملتا نہیں ہے، مطلب کوئی امید باقی آپ لوگوں کو؟ نہیں، ہم گیو اپ نہیں کریں گے. ہم گیو اپ نہیں کریں گے، یا آتے رہیں گے. دیکھو دستک تو دیتے رہیں اور گے. صاحب کوئی کنٹینر اسلام آباد آئے گا پشاور سے اب؟ اللہ کرے ضرورت نہ پڑے. دیکھو نا، ہمیں کوئی شوق تو نہیں ہے. ہم تو چاہ رہے ہیں نا خان صاحب کی رہائی ہو. ہم کیا کہہ رہے ہیں، قانونی چیزیں مانگ رہے ہیں نا، تو ہماری شوق تو نہیں ہے. لیکن اگر کنٹینر تک بات آئی ہے تو کنٹینر پر تو آئے گا. ناظرین، اب جو سہیل آفریدی ہیں وزیر اعلیٰ کے پی کے، وہ بھی اس دھرنے میں شرکت کے لیے پہنچ چکے ہیں. تو ذرا سہیل آفریدی صاحب کو ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ جو رہائی فورس انہوں نے بنائی تھی وہ بیسیکلی کام کیا کرے گی، اس کا کیا کام ہوگا. اور جو علامہ ناصر عباس نے بھی کچھ گفتگو کل جو پیشکش انہوں نے کیا کہ ہم حکومت نہیں گرائیں گے، اگر فارم 47 والی حکومت نہیں گرائیں گے، بس خان صاحب کو رہا کر دیں، یہ سارا کیا ماجرا ہے. اور سہیل آفریدی صاحب نے جو ایک کنٹینر تیار کیا ہوا تھا اس کے حوالے سے ان کی کیا رائے ہے، آپ ذرا سہیل آفریدی صاحب کی گفتگو سنیں، پھر اس کے بعد آپ کو مزید اپڈیٹس بھی دیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جس طرح کہ ہم بار بار کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کا علاج ان کی ذاتی ڈاکٹرز کی نگرانی میں، ان کی فیملی کی موجودگی میں اور الشفا انٹرنیشنل میں ہو، بار بار ہم یہ ایک ہی بات کر رہے ہیں، لیکن مسلسل یہ جعلی حکومت کی ہٹ درمی ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کیوں اس بات کو نہیں مان رہے اور وہ کیا چھپا رہے ہیں کہ ان کو نہ ان کی فیملی سے ملنے دیا جا رہا ہے، نہ ہی ذاتی ڈاکٹرز سے ملنے دیا جا رہا ہے. اور میرے خیال میں اس طرح کی ہٹ درمی ملک کے حالات خراب کرنے کے مترادف ہے. ان کو چاہیے کہ عمران خان صاحب کا جو قانونی حق ہے کہ ان کی مرضی کے مطابق ان کے ذاتی ڈاکٹرز اور ان کی فیملی کی موجودگی میں ان کا علاج ہو، لیکن سمجھ میں نہیں آ رہا کہ یہ لوگ کیا چھپانے کی کوشش کر رہے ہیں.
سر یہ بتائیے گا کہ خان صاحب کو جب لے کے آیا گیا تو ان کے ڈاکٹرز کہتے ہیں یہ 45 منٹ کا پروسیجر ہے ہی نہیں, 1.5-2 گھنٹہ لگتا ہے. اور رات کو بھی ڈاکٹر آصف یوسف صاحب کا ایک ویڈیو پیغام آیا, اس میں یہ کہا گیا کہ اس ہاسپٹل کے اندر کوئی ایسا بندہ ہے ہی نہیں جو کہ ماہر ہو اس چیز کا, لیکن اس کے باوجود بھی پیمز میں لے کے آیا گیا ہے. آپ کی بات کیوں نہیں مانی جا رہی, شفا انٹرنیشنل کی طرف کیوں نہیں لے کے جا رہے؟ دیکھیں جی, یہی تو ہم کہہ رہے ہیں اور یہی تو ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ ہماری بات کیوں نہیں مانی جا رہی. حالانکہ ہم نے بار بار یہ کہا ہے کہ ہم عمران خان صاحب کی صحت پر سیاست نہیں کرنا چاہ رہے ہیں, اور نہ ہی عمران خان صاحب نے ابھی تک اپنی صحت کی شکایت کی ہے, نہ ان کی فیملی نے کبھی ان کے صحت کا بہانہ بنا کر ان کو اسپتال شفٹ کرنے کی کوشش کی ہے. اگر فرض کرے ابھی یہ دوسری دفعہ ہے اور حکومت چپکے سے ان کو دوسری دفعہ اسپتال لے کر آ رہی ہے, تو اس کا مطلب ہے ان کی آنکھ کا مسئلہ سیریس ہے, اور جب مسئلہ سیریس ہے تو پیمز ہاسپٹل میں ریٹنا کا اسپیشلسٹ ہے ہی نہیں, یہ سرے سے موجود ہی یہاں پر نہیں ہے. اگر کوئی بھی ہے وہ معمولی ڈاکٹر ہوگا. تو ہم بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ الشفا انٹرنیشنل ہاسپٹل میں ہم مطمئن ہوں گے ان کی ذاتی ڈاکٹرز کی موجودگی میں, ان کی فیملی کی موجودگی میں, لیکن بہرحال وہ یہ نہیں کر رہے. تو یہی پوری قوم میں شدید تشویش بھی پائی جا رہی ہے اور غصہ بھی پایا جا رہا ہے. کل آپ نے آئی ایس ایف اگر انہوں نے نہیں کیا تو اس کے بعد آپ کو لگ رہا ہے کہ پریشر بلٹ ہو جائے گا ان کے اوپر؟ دیکھیں پریشر تو ان پر ہے. عمران خان صاحب تو کوئی معمولی بندہ نہیں ہے, وہ ملک کا سابقہ وزیر اعظم ہے اور اس ملک کا جو ہے سب سے بڑا سیاسی لیڈر ہے. تو اگر فرض کریں ان کی صحت کے ساتھ مذاق کیا گیا تو یہ پریشر آلریڈی ان پر ہے, اور اسی دباؤ کی وجہ سے جو ہے وہ ان کی تصویر بھی باہر نہیں آنے دے رہے ہیں. تو دباؤ اور پریشر ان پر جاری رہے گا. دیکھو امید تو ہمیں عدالتوں سے ہی رکھنا ہے, کیونکہ جس طرح کا رویہ ان کا ہے اور جس طرح ہر درمی یہ کر رہے ہیں اور مسلسل پاکستان تحریک انصاف کو دیوار سے لگانے کی کوشش کر رہے ہیں اور ہمیں بریتھنگ سپیس نہیں دے رہے ہیں, تو ان کا علاج جو ہے پھر احتجاج ہی ہے, جس کی تیاری بھی جاری ہے. لیکن بہرحال عدالتوں سے ہمیں امید ہے اور کوشش کر رہے ہیں کہ عدالتیں جو صرف فیصلے ہی سنا رہی ہیں وہ انصاف بھی کریں. سر آپ نے کل کہا کہ جیسے یحییٰ آفریدی صاحب جو ہے نہ میرے خط کا جواب دیتے ہیں, نہ وہ ہماری بات سنتے ہیں جب ہم سپریم کورٹ کے باہر جا کے بیٹھتے ہیں. تو دوسری طرف اگر آپ کی پشاور ہائی کورٹ کی بات کی جائے تو آپ نے 24 گھنٹے میں دھرنا جو ہے آئی جی صاحب کو حکم ملا کہ ختم کروایا جائے, تو وہ ختم ہو گیا. تو کیا سمجھتے ہیں یہ عدالتوں کا دورہ میار؟ دیکھیں ہم تو یہی کہہ رہے ہیں عدالتوں سے کہ آپ فیصلے نہ کریں, صرف انصاف کریں, اور پاکستان تحریک انصاف کو جو ہے دوسرے درجے کا شہری نہ سمجھیں. پاکستان تحریک انصاف کے جتنے بھی کارکن ہیں وہ اس پاکستان کے رہنے والے ہیں, اس پاکستان کے شہری ہیں, اور ان کے ٹیکس کے پیسے سے ہی آپ کو تنخواہ ملتی ہے. تو میرے خیال میں جس طرح پاکستان تحریک انصاف اداروں کی عزت کرتی ہے, اور عمران خان صاحب نے ہمیں ہمیشہ اداروں کی عزت کرنا ہی سکھایا ہے, تو اداروں کو بھی چاہیے کہ وہ جو ہیں تھوڑا سا احساس کریں اس چیز کا. باقی میں کیا کہہ سکتا ہوں. آپ سے کوئی رابطہ نہیں ہوا سر؟ آپ سے کوئی رابطہ باضابطہ کیا گیا تھا جب خان صاحب کو لایا گیا؟ ہم ان کی حکومت نہیں کرنے دیں گے. معاملات کے ساتھ معاملات نہیں کرنے دیں گے. دیکھیں میں نے یہ جو کہا تھا, پچھلی جب حکومت کرائی گئی تھی عمران خان صاحب کے سارے لوٹے بنے تھے, ٹھیک ہے, انہوں نے لوگوں کو خریدا تھا. ہم لوٹے نہیں بنیں گے. اگر آپ کی کوئی حکومت کرائے گا ہم لوٹے نہیں بنیں گے. ہم اس ڈرٹی جو سرکل ہے اس کا ایسا نہیں بنیں گے جس کا وہ بنے تھے. سر عمران خان کی آپ گارنٹی دے رہے ہیں سر؟ سب ساتھی مطلب وہ اگر باہر آئیں گے تو حکومت نہیں گرائیں گے؟ دیکھیں عمران, دیکھیں یہ حکومت ہے جیلی ہے, آپ کو پتہ ہے فارم 47 کی ہے. اس وقت پاکستان نہیں چل رہا ہے, اپنے بوجھ تلے دب رہا ہے, گر رہا ہے پاکستان. معاشی بحران دن بدن بدتر ہو رہا ہے, امن و امان کا بحران بدتر ہو رہا ہے, سیاسی بحران بدتر ہو رہا ہے. پاکستان نہیں چل رہا ہے ان سے, لہذا اس کا واحد حل یہی ہے کہ واپس آئے, پارلیمنٹ کو طاقت کا سرچشمہ بنائے, فری اینڈ فیئر الیکشن ہونے چاہیے, اور عوام کی حمایت سے عوام کے مینڈیٹ کے ساتھ نئی حکومت بننی چاہیے, اور وہ چلائے پاکستان کو. ہر کوئی اپنی جگہ پر واپس جائے. جو آئین میں ترامیم کی گئی ہیں واپس چلی جائیں ساری کی ساری. رول آف لا ہونا چاہیے. جنہوں نے انکروچمنٹ کی ہے اور اپنے حلف کے خلاف انہوں نے پولیٹیکل پاور گین کی ہے, واپس جانا چاہیے ان کو. پاکستان ایسے چلے گا, وائلڈا نہیں چلے گا, نہیں چل رہا ہے.
कोई समझ है पाकिस्तान चल रहा है, नहीं चल रहा है पाकिस्तान। इनकी जड़ें अवाम में नहीं है, अगर अवाम में जड़ें होती तो ये कभी गजा ना जाते। सिर्फ जहाज़ें चल रही हैं। और जनाब आप जैसे उन्होंने कह दिया कि अब आप जहाज़ खरीदें, आप उड़ान करें, हम तो कहते हैं सेटेलाइट मिल जाए, आसमानों पे चले जाए, इस पाकिस्तान को खाली करें। यहाँ पर ऐसे लोग आना चाहिए जो आवाम का दुख दर्द महसूस करें, उनके अवाम में से हों, ना वो हों जिनको पता ही नहीं कि अवाम का दर्द और दुख क्या होता है। इस वक्त पाकिस्तान तबाही की तरफ जा रहा है, और ये जनाब जहाज़ खरीद रहे हैं, शर्म नहीं आती इनको? गुर्बत दिन ब दिन बढ़ रही है, किसान चीख रहा है, मजदूर चीख रहा है, सनतकार चीख रहा है, और ये अवाम में उड़ने का सोच रहे हैं। सर आप क्यों नहीं जहाज खरीद रहे? वो 11 अरब रुपए का जहाज खरीद सकते हैं, तो आपके पास तो एक हेलीकॉप्टर है, आप भी अपने सूबे का जो है वो आप क्यों नहीं खरीदते? देखिए, हमारा जो हेलीकॉप्टर है वो रेस्क्यू एक्टिविटी करते हुए गिर गया था, जिसमें हमारे कैप्टन्स भी शहीद हुए थे, पायलट्स भी शहीद हुए थे। तो हेलीकॉप्टर तो सुबह के लिए इंशाल्लाह ताला हम खरीदेंगे, लेकिन अपने नाश्तों के लिए और बाहर जो हैं शॉपिंग्स के लिए, अयाशियों के लिए हम कोई भी तैयारा नहीं ख़रीदेंगे। और मेरे ख्याल में पाकिस्तान एक मकरूज़ मुल्क है, और हम हर वक्त जो है IMF से भीख मांगने के लिए पहुंच जाते हैं कचकोल उठाकर, और इस तरह 11 अरब रुपए का अपनी अयाशियों के लिए तैयारा ख़रीदना समझ से बालातर है। और जिससे ख़रीदा गया है वो मेरे ख्याल में इसराइली कंपनी है, यहूदी कंपनी है, तो इनके बोर्ड ऑफ पीस में भी जो है उनसे राब्ते शाफ्ते और फिर जहाज़ ख़रीदना, तो मेरे ख्याल में ये इन्होंने जो इल्ज़ामात इमरान खान साहब पर झूठे लगाए थे वो इन पर सच ही साबित हो रहा है। सोहेल अफरीदी साहब, ये बताएगा कि कहा जा रहा है कि ईद के बाद आपको अल्लाह ताला से हटाया जा रहा है। मुझे वो वज़ारत आला से सिर्फ एक बंदा हटा सकता है, और वो जेल में कैद है, और उसका नाम है इमरान अहमद खान नियाज़ी। बाकी किसी में भी ये हिम्मत नहीं है कि वो मुझे 1 इंच भी अपनी कुर्सी से हटाए। रिहा करो, रिहा करो। दूसरी बात ये है, रिहा करो, रिहा करो। दूसरी बात ये है कि मैंने एक दिन भी ये कोशिश नहीं की कि मैं इस कुर्सी को बचाऊं। मेरा मकसद सिर्फ और सिर्फ इमरान खान साहब की रिहाई है, इमरान खान साहब की सेहत है, और जो इमरान खान साहब ने जिम्मेदारी दी है हकीकी आज़ादी की लड़ाई की, वही लड़ाई इंशाल्लाह ताला हम लड़ रहे हैं। और ये कुर्सियाँ जो हैं ये आती जाती है, हमने अपने मकसद पर फोकस रखना है। अच्छा, ये फोर्स आपने जो फोर्स का ऐलान किया था सुप्रीम कोर्ट में खड़े होकर, जो आपने फोर्स का ऐलान किया था इमरान खान रिहाई फोर्स, उसके बाद बहुत सारी चीज़ें सामने आई हैं कि जो आप लोग ये फोर्स लेके आ रहे हैं, तो ये कैसी फोर्स है? क्या ये चढ़ाई करेगी, या ये किस तरह आप जो है ना ये लड़ाई जीतेंगे? फोर्स के नाम पे तो हमेशा यही होता है कि कोई जो है ना वो जत्था होगा जो कलाशने उठा के आएगा, लड़ेगा हुकूमत से, रियासत से। देखिए, हम एक पुरअमन जदोजहद कर रहे हैं, हम एक सियासी जदोजहद कर रहे हैं। इसमें ना हम जो है क्लाशों को उठाएंगे और ना ही कोई दूसरा असला उठाएंगे। इसमें हमारी जदोजहद वो अमन के दायरे में रहकर, आइन और कानून के दायरे में रहकर इंशाअल्लाह ताला ये जदोजहद जारी रहेगी। और हमारा जो इमरान खान रिहाई अमन फोर्स है उसका भी यही मकसद होगा कि अगर फ़र्ज़ करें 26 नवंबर की तरह, 9 मई की तरह, मुरीद की तरह कोई गोली चलाता है तो हमारी सीने हाजिर होंगे। हम कभी भी जो है मुसल्लह जदोजहद नहीं करेंगे और किसी सूरत नहीं करेंगे। हमारी जदोजहद एक सवाल है आपसे और अल्लामा साहब दोनों से। सर, कल इमरान खान साहब को पेम्स हॉस्पिटल मुंतकिल लाया गया चेकअप के लिए, क्या PTI या तहरीक तहफ़्फ़ुज़ ने पाकिस्तान को एतमाद में लिया है? उस हवाले से किसी को एतमाद में नहीं लिया गया, और इस जो रिपोर्ट जारी होगी वो जाली तस्वर होगी और उस पर हमें एतमाद नहीं होगा। अच्छा सर, अच्छा सर, जैसे कि आपने कहा कि मैंने अपनी कुर्सी बचाने के लिए कोई कोशिश नहीं की। सर, ये जो आप एंगेजमेंट आप करना शुरू की हैं, सर वज़ीर आज़म के साथ आपकी मुलाकात, फिर आपने सिक्योरिटी के इजलास भी बुलाए, वहाँ भी आप मोहसिन नकवी के साथ बैठे, तो सर ये आपकी कुर्सी नहीं बचा सकती? सर देखें, इनकी औकात ही नहीं है यार, इनकी औकात है कुर्सी बचाना। ये अपना मैंडेट जो है वो लोगों का एतमाद नहीं बहाल कर सके, ये मेरी कुर्सी क्या बचाएंगे? सबसे पहली बात यह है कि जो हालात ये बना रहे हैं पाकिस्तान में और अपने हमसायों के साथ, तो उसका डायरेक्टली इम्पैक्ट जो है वो खैबर पख्तूनख्वा पे आएगा, और उसका जो है अल्लाह ना करे लेकिन मुझे जो खदशा है उसके असरात आप जल्द देख लेंगे।
पाकिस्तान किसी भी मिस एडवेंचर का मुतहम्मिल नहीं हो सकता, और मेरे ख्याल में कोई भी मिस एडवेंचर वो डायरेक्टली खैबर पख्तूनख्वा को ही अफेक्ट करेगा। तो इसी वजह से सूबे की आवाम के लिए, सूबे की हकूक़ के लिए, सूबे में अमन व अमान की बहाली के लिए ये मुलाकातें ज़रूरी थी, क्योंकि खुदा न ख्वास्ता अगर फ़र्ज़ करें वहाँ पर कुछ हो जाता जिस तरह बलूचिस्तान में हुआ है, तो फिर ये कहते हैं कि इमरान खान साहब की हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा में नॉन सीरियस है, वो हमसे बैठ ही नहीं रही थी, वो उन मामलात में सीरियस ही नहीं थी। तो उन मामलात को और उन मामलात इस तरह के किसी भी साने को रोकने के लिए वो मुलाकातें ज़रूरी थी। लेकिन जो इमरान खान साहब ने कहा था कि हमने जो है एक जिरगा बनाया जाए नेशनल लेवल पर, जिसमें वफाकी इदारे और वफाकी जो हमारे जाली हुकूमत ही आप कह सकते हैं उनके लोग हों, वफाकी इदारों के लोग हों, खैबर पख्तूनख्वा के स्टेक होल्डर्स हों, कबायली मशरान हों, इनका एक जिरगा बनना चाहिए जो अफ़गानिस्तान जाकर मुज़ाकरात करें और जो टेंशन बनी हुई है इस रीजन में वो टेंशन कम कर सकें। और यही डिमांड मेरी उनके सामने भी थी, लेकिन बदकिस्मती से उस पर गौर नहीं किया गया। नाज़रीन, चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैरिस्टर जो गौहर साहब हैं, वो अब से कुछ ही देर पहले धरने से उठकर आगे आए और उनकी मुलाकात हुई रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से, जहां उन्होंने इस्तदा की कि हमारे जो केसेस हैं, खासकर वो केसेस जिनमें लतीफ़ खोसा वकील हैं, वही जो 3 केसेस थे जिनको एडजर्न किया गया था, सेनेटर एडजर्न, जिसके अंदर ही भेजा गया था सलमान सफदर साहब को फ्रंट ऑफ कोर्ट बना के, उन केसेस को फिक्स करने की बात की गई दोबारा से। और रजिस्ट्रार ऑफिस ने यकीन दहानी करवाई कि आप दरख्वास्त दें, इसी हफ्ते के अंदर मुकदमात को मुकर्रर भी कर दिया जाएगा। ये बैरिस्टर गौहर ने भी बाहर आके बताया है। और अब बैरिस्टर गौहर की जानिब से फिर मैंने उनसे पूछा गया, मेरी तरफ से उनसे पूछा गया कि गौहर साहब ये कब दरख्वास्त दायर होगी। उन्होंने कहा जी हम कल ही कोशिश करेंगे इस दरख्वास्त को दायर कर दें ताकि इसी हफ्ते के अंदर ये लग भी जाए, उसके ऊपर समाअत भी हो जाए। इस्तदा उसमें यही है कि ना सिर्फ उनको अस्पताल मुंतकिल किया जाए बल्कि फैमिली को और जो पर्सनल डॉक्टर्स हैं उनको इमरान खान साहब तक रसाई दी जाए ताकि सारी सूरत हाल सामने आ सके। और जो मेडिकल रिपोर्ट्स हैं उनकी तस्दीक शुदा कॉपीज़ भी जो इमरान खान की फैमिली और उनके वकला हैं उनको फराहम की जाएँ। अब कल भी रजिस्ट्रार ऑफिस की जानिब से ये यकीन दहानी करवाई गई थी कि आप दरख्वास्त दें तो हम केस लगा देंगे, लेकिन आज 24 घंटे गुजरने के बावजूद भी दरख्वास्त PTI की जानिब से कोई भी दरख्वास्त जमा नहीं करवाई गई। अब फिर रजिस्ट्रार ऑफिस ने उनको वही बात दोहराई है कि आप दरख्वास्त दे दें, हम कल अब दरख्वास्त दे दें, इसी हफ्ते के अंदर मुकदमे को फिक्स कर देंगे। आज जब देखते हैं कि आज भी दरख्वास्त अब तो नहीं आई, तो टाइम भी खत्म हो गया। अब कल दरख्वास्त आएगी, यानी कि बुध वाले दिन बुध को दरख्वास्त आएगी, तो फिर वो जुमेरात को या फिक्स हो सकती है या फिर जुमे को उस केस के ऊपर समाअत हो सकती है। अगर रजिस्ट्रार ऑफिस ने इसी हफ्ते के अंदर केस लगा दिया, अगर इस हफ्ते में ना लगा तो हो सकता है कि मंडे को ये आइंदा हफ्ते में ये केस लग जाए। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर है कि वो दरख्वास्त देने में कितनी जल्दी करती है, कितनी ताखीर करती है। जो अपडेट्स होंगी, दरख्वास्त आएगी, उसके कंटेंट्स क्या होंगे वो भी उससे भी आपको आगाह करेंगे। और इसके अलावा जो अपडेट उसके अंदर होगी उसके फिक्स करने के हवाले से उससे भी आपको तफसीलें आगाह करेंगे। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।